अस्सलाम वालेकुम। न जाने मेरी बातें आपके दिलो दिमाग तक पहुंच पा रही हैं या बस ऊपर ऊपर से उड़ती चली जा रही हैं। मैं इस जुस्तजू में रहता हूं कि मैं जो कुछ अपनी आंखों से देखता हूं, जो कुछ महसूस करता हूं, जो मेरे दिल को तकलीफ पहुंचती है, मैं अपनी जबानी, अपनी कहानी आपकी समातों तक पहुंचा दूं। खुदारा आप मेरी बातों को सुने और उस पर अमल भी करें, ताकि हम बेहतर माशरे में बेहतर इंसान बन सकें और बेहतर जिंदगी गुजार सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज मेरी नई बातें नई वीडियो के साथ, नए कंटेंट के साथ सुनते चले जाइए। कौम जब जिंदा हो तो वो वैल्यू की परिस्तार होती है, और जब वो मुर्दा हो जाए तो उसके अकाबरीन उसकी परिस्तारी का मरकज बन जाते हैं। यही एक लफ्ज में जिंदा और मुर्दा कौम का खुलासा है। जिंदा कौम मकासद को अहमियत देती है और मुर्दा कौम रज्जाल को। जिंदा कौम हाल में जीती है और मुर्दा कौम गुजरे हुए माजी में। जिंदा कौम तनकीद का इस्तकबाल करती है और मुर्दा कौम तनकीद पर भपर उठती है। जिंदा कौम हकीकी इशू पर खड़ी होती है और मुर्दा कौम फर्जी इशू पर। जिंदा कौम को हर हर अपना हर एक अपना दोस्त नजर आता है और मुर्दा कौम को हर एक अपना दुश्मन। जिंदा कौम को सिफ्त तहम्मुल और बर्दाश्त है और मुर्दा कौम की सिफ्त अदम तहम्मुल और अदम बर्दाश्त। जब किसी कौम के अफराद में दो अलामतें जाहिर हो जाएं तो मुर्दा कौम की अलामत हुआ करती है। तो उस वक्त जरूरत होती है कि सारी ताकत तरबियत और तैयारी के महाज पर लगाई जाए। अफराद में असर नो लोगों में असर नो जिंदगी के स्प्रिट पैदा करना ही उस वक्त करने का असल काम बन जाता है। दौरे अरूज तक कौमी प्रोग्राम पेश कदमी होता है और दौरे जवाल का कौमी प्रोग्राम तैयारी। दौरे अरूज में आगे बढ़ने का नाम अमल होता है और दौरे जवाल में पीछे हटने का नाम अमल। दौरे अरूज में कौम अपने इख्तिताम में होती है और दौरे जवाल में वो दोबारा अपने आगाज में पहुंच जाती है। बरतानिया यूनाइटेड किंगडम में बादशाहत बहुत अरूज पर है। बादशाहत की तारीख बहुत से वाकयात से भरी पड़ी है। ग्रेट ब्रिटेन में बादशाहत का सिलसिला 1200 साल से कायम है, 1200 ईयर से। और किंग चार्ल्स स्वयं 40वें बादशाह हैं जिनकी ताजपोशी हो चुकी है। बरतानिया में बादशाहत को आईनी हैसियत हासिल है। बरतानवी पार्लियामेंट के हर जमहूरी और आईनी फैसले के आखिरी अथॉरिटी का इख्तियार मलका या बादशाह के पास होता है। मौजूदा दौर के बादशाह अब अपनी मनमानी तो नहीं कर सकते और ना ही उन्हें किसी को मौत या जिंदगी की सजा और जजा देने का इख्तियार हासिल है, लेकिन उनकी शाहाना जिंदगी और ठाट बाट आज भी काबिल रश्क है। उन्हें कोई काम किए बगैर विरासती तौर पर ऐसे वसाइल और मुराआत मुयस्सर हैं जिन पर मौजूदा दौर में तरह तरह के एतराज उठाए और तनकीद की जाती है। बरतानिया में लोगों की अक्सरियत बादशाहत की हामी और शाही खानदान के वक़ार और शान व शौकत को मुल्क और कौम की अजमत की अलामत समझती है। यही वजह है कि किंग चार्ल्स स्वयं को लोग बहुत पसंद करते हैं, लोग एहतराम करते हैं, जो कि लोग समझते हैं कि अपने मुल्क के बादशाह का एहतराम करने से ही मुल्क तरक्की की तरफ रवां दवा है। उनका जश्न भी मनाते हैं, ताजपोशी का जश्न मनाते हैं। बकिंघम पैलेस तक हजारों मर्द खवातीन, बच्चे बूढ़े बरतानवी परचम उठाए ताजपोशी के जश्न में शरीक होते हैं। दुनिया भर के मीडियाज
اس تاریخی یادگار کی تقریب کی براہ راست اس کو لائیو دکھاتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سمیت مختلف کنٹریز، خاص طور پر دولت مشترکہ کے ملکوں کے سربراہان وہاں پہ انوائٹڈ ہوتے ہیں۔ یہ بادشاہت 1200 سالوں سے قائم دائم ہے، اور اس بادشاہت کو کوئی کیوں نہیں ہلا سکتا جو کہ وہاں کے لوگ اپنے بادشاہ کو پسند کرتے ہیں اور ان کے مطابق رہنا، زندگی گزارنا اپنی خوش قسمتی سمجھتے ہیں۔ کنگ چارلز کی تاج پوشی کی تقریب میں عیسائیت کی مذہبی رسومات کو ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے، جس کے بعد انہیں سینٹ ایڈورڈ کا شاہی تاج پہنا کر تخت پر بٹھایا جاتا ہے۔ تاج پوشی کی تقریب میں شرکت کے لیے وہ ڈائمنڈ جوبلی اسٹیٹ کوچ بگی میں اپنی ملکہ کمیلا پارکر کے ہمراہ ویسٹ منسٹر ایبی پہنچے۔ تاج پوشی کی تقریبات کے ہر مرحلے اور ہر لمحے کی پوری دنیا کو لائیو دکھایا جاتا ہے۔ ہائیڈ پارک، گرین پارک اور سینٹ جیمز پارک میں بڑی بڑی اسکرینز آویزہ کی گئیں تاکہ لوگ خوشی سے اپنے بادشاہ کی تاج پوشی کو دیکھتے رہیں۔ 1902 سے شاہی رسم چلی آ رہی ہے کہ برطانوی بادشاہ یا ملکہ تاج پوشی کے بعد بکنگم پیلس کی بالکونی میں اپنے خاندان کے ہمراہ کھڑے ہو کر محل کے باہر جمع ہونے والے عوام کے نعروں اور خیر مقدمی جذبات کا ہاتھ ہلا کر جواب دیتے ہیں، اور اس موقع پر ہیلی کاپٹر اور جنگی طیاروں کے ذریعے شاہی خاندان کو فضائی سلامی دی جاتی ہے۔ کنگ چارلز سوئم کی تاج پوشی کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ ویسٹ منسٹر ایبی سے بکنگم پیلس تک سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے تھے۔ اس موقع پر برٹش آرمی کے 200 اہلکاروں نے اور ان کے علاوہ 1000 سے زیادہ سیکیورٹی گارڈ بھی متعین کیے گئے تھے۔ برطانیہ میں بادشاہت کے مخالف ایک گروپ نے بھی تاج پوشی کی تقریب کے دوران اپنا احتجاج جاری رکھا۔ انہوں نے شاہی خاندان اور بادشاہت کی مخالفت پر مبنی پوسٹر اٹھا رکھے تھے۔ ان لوگوں نے جہاں کہیں تاج پوشی کے جشن پر رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی یا امن و امان کے ماحول میں خلل ڈالنے کی کوشش کی، میٹروپولیٹن پولیس نے انہیں آڑے ہاتھ لیا اور تقریباً 64 ایسے لوگوں کو گرفتار کیا گیا جو پرامن احتجاج کی بجائے فساد پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ملکہ کی وفات کے بعد خیال تھا کہ برطانوی عوام میں شاہی خاندان کی مقبولیت میں کمی واقع ہوگی اور بادشاہ مخالف لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا، لیکن تاج پوشی کی تقریبات میں برطانوی عوام کے جوش و خروش اور شاہی خاندان کے لیے اپنائیت کے جذبات نے اس قیاس آرائی کی تردید کر دی۔ دنیا میں جو اپنے کنگ کو دیکھنے کے لیے بے تاب تھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ برطانوی شاہی خاندان نے اپنے لوگوں کے دلوں میں محبت کا پیغام یوں پہنچا رکھا ہے کہ یہ لوگ اپنی عوام کے دلوں میں حکومت کرتے ہیں۔ یہ اپنی عوام کے قریب ان کے دکھ درد اور تکلیفوں کو سمجھتے ہیں، اپنی عوام کو بھوکا نہیں مرنے دیتے، اپنی عوام کو بغیر کپڑوں کے ننگا نہیں رہنے دیتے، اپنی عوام کو بیکار نہیں ہونے دیتے، اپنی عوام کے آرام و آسائش سے سہولتوں پہ توجہ دیتے ہیں، اور یہی حکم بادشاہ کو پارلیمنٹ کو رہتا ہے، اور پارلیمنٹ پہ توجہ بادشاہ کی رہتی ہے، اور آخری دستخط بادشاہی کی ہوتے ہیں تو ملک رواں دواں رہتا ہے۔ اگر یہ پیار محبت ہر ملک کے حکمران کے اندر آ جائے تو کسی ملک کی عوام بھی بھوکی نہیں مرے گی، کسی ملک کی عوام سٹریٹ کرائم کے ہاتھوں ماری نہیں جائے گی، کسی ملک کی عوام بے راہ روی کا شکار نہیں ہوگی، کسی ملک کی عوام چھوٹے چھوٹے گروپوں کے ہاتھوں برباد نہیں ہوگی، کسی ملک کی عوام بے روزگار نہیں رہے گی۔